نستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا وسندنا محمدًا عبده ورسوله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم عليه بعدد كل معلوم لك دائما أبدا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أورثنا الكتاب الذي نستفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. صدق الله العظيم. صلاة شريف. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم عليه بعدد كل معلوم لك دائما أبدا. بائر الله جي گھر ۾ هن لاءِ گڏ ٿيا آهيون ته رب ۽ رب جي پياري حبيب جون چار ڳالهيون ٻڌي اچي مانيون ڀت گھر ۾ چا ان لاءِ ڪوئي نه ايندو. انبياء کرام جا معجزا برحق آهن. قرآن پاک ۾ ڪيترا نبي جا معجزا بيان ٿيل آهن. پهريون پهريون معجزو جيڪو جهان ۾ ٿيو حضرت صالح عليه السلام سمود جي قوم جو نبي هو. ان جي دعا سان جبل مان ڈاچی نکتی سندھ ڈاچی پتھر جے چپ مجا باہر نکتی باہر نکری ویامی پئی پئی او مانو بے فرمانی کرے ان کے ذبح کیو کٹھو ختم کیو انہن تے عذاب آیا. ان کا پو حضرت ابراہیم علیہ السلام جو وڈو معجزو جو آرام جے ان کے کچھ بھی نہ تھیو. ماں تے چاہ تو انبیاء کرام جی سجی زندگی معجزو ہے. ہڑے بگڑیل ماحول میں انہوں نے مطلب کو اثر ہی نہ تھی ماحول جو شرک وارو ماحول کفر وارو جو ماحول اڑے زندگی میں حضور جندا فرمائے لبست فیکم عمر ہم تا من عمر گزاریا اڑے اونائی دی چھو مشورات. ایکڑو مرید مانو نیک مانو آیو بزرگ وٹ کافی ترسیو انہیں کہا پوچھے سی ماں تاں جی ہن مل تے کرامت کا کان اچھی بزرگ چل بلا جی کرامت نہ ڈٹھے تو سنت کے خلاف کو کم ڈٹھے کہ نہ سہی تو یہ کرامت گھٹا جائے سنت دے ہلے زندگی کے دین دے رہے تو بڑی کرامت انبیاء کرام جا معجزہ پر حق حضرت موسیٰ علیہ السلام جی معجزہ لا قرآن فرمایا ولقد آتینا موسیٰ تسع آیات بینات. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے نواں معجزہ عطا تھا لٹھ کے ہتھ کڈے تو ناگ کے ہتھ گریبا میں وجی باہر کڈے تو سمکی پوے مطلب تو نو موجودہ ان کے جائے موضوع الگ. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جا موجودہ وڈا چار مردے کے اتھارے زندہ جی پے اللہ جی حکم سا کوڑا وار کے ہتھ لائے تو ٹھیک نابینا کے ہتھ لائے تو ٹھیک ننڈپن میں بچپن میں جو گالیوں جو کرے گالایو جمن سان معجزہ انبیاء کرام جب بر ہوتے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جن جا معجزہ علامہ بیہقی رحمت اللہ علیہ انہیں گنیا ہے 3500 معجزہ حضور جن جا انیا گھنا ہے پر ہن گنیا یہ ہے 3500 حضور جن جا معجزہ ب قسم ہے. ایکڑا ہے عملی یا ہے علمی. عملی معجزہ انہیں کے چبو جو ان دور میں تھو جے موجود صحابہ انہوں نے ڈھو تو ڈسی نہ سکیا اصا کے نصیب نہ تھو جو واسوں کو نہ جی کھجی کے تھڑے جو رہنا صحیح بخاری میں حدیث آتا حضور جن کھجی کے تھڑے کے ٹے کرے جمعے کے روایت کندا صحابہ عرض کیا سائی کھجی کے تھڑے کے جو بیہ دا وائد کیا اصا ممبر ٹھائے چوں
گھنو کرے حضرت تمیم داری صحابیہ انہیں عرض کے تو ماں ممبر ٹھہرائے جا ممبر ٹھایا ہے اٹھنڈا کنوار حضور جنجرے انہیں کھجیے جے تھوڑے کے ٹیک چھڑے ممبر تے بیٹھا تو صحیح بخاری میں آتا ننڈے بار وانگر سلکا بھرے روئی پہ ہوتا ہے کھجیے جو تھوڑا جو دائیہ میں حضور جن ممبر تا اللہ ہی انہیں کھجیے تھوڑے کے بھاگ دور بات پان فرمائے تو مجھے جو دائیہ میں تو روئی پہ ہو جے چوئی تا ماہیتے تو کہے پوکھیا مدینہ یا مانو تو جی کھجور کھائیں جے جمعی تا ماہیتے دفن کیا کو آخرت میں مجھے جنت جو بڑھ ہو جی انہا آخرت وار جان قبول کرو تو مانا ایہ موجزہ برک آئیں واقعی تھوڑا رونو پر اصا ہواسوں کو نا جو اصا تیسی سگو جنگ خندق میں جنکہ جنگ احزاب جے بوا سور احزاب میں جو کشادو باس تھا خندق جے موقع تے حضور جن ورہائے دنو کھاہی کھوٹن لہن مانن کے پندرہ ہتھ مانا پندرہ فٹ کیتری اونی کوٹنی جی گھوڑو ٹپے نہ سکے وہ اب دہ فٹ کن پندرہ بارہ فٹ کن ہیٹ اونی موکری ایتری وہ اب دہ فٹ کن موکری پندرہ فٹ موکری وڈیو عرصو وڈو منزل ہی جابلو پندو پتھر پہاڑ جی زمین ہی دہن دہن جنن کے حضور جن ورائے لنو پانا بھی سن کیا کم اللہ تعاون اللہ حضرت جابر صاحب بھی فرمائے دو تے ہکڑی جائے تے وڈی چھپائی پتھر جی انہیں کہے ایسا بھی کم آنو تا بھجی پہ او ڈارو کم نہ کرے حضور جن کے چاہو سن کہ وڈی چھپائی راتی ریتی تھی ہی نہ تھی بھجے ہی نہ تھی پانا ماتھو اللہ یہ چھپتی ہو حضور جن اتھیا او ڈارو کے خوب دھارو اٹھی اللہ اکبر کرے حضور جن کو ڈارو ہائیوں تو انہیں کو ڈارے میں چنگو میں نکتیوں ऐं ॾारूं बि पई पाण फरमायो मूंखे रूम जा खज़ाना ॾिना विया वरी ॿियो धकु हयो चिणगूं निकितियूं उन मां पथर मंझां ऐं कुझु नंढा टुकर थियो वरी टियों दफ़ो जो अलाह अकबर करे हुज़ूर जन आयो त उहो रेती बणिजी पियो वारी बणिजी पियो झोलियूं कढी ॿाहिरि कयूं पाण फरमायो मूंखे किसरा जा बि खज़ाना ॾिना विया بہرحال حضرت جابر صاحب فرمائے تو بین جی نظر ہی کو ڈارے دے بین جی نظر ہی پتھر جے چھپ دے پر مو جی نظر ہی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیٹ مبارک کر جو تا چادر ویڑے لئی قمیص حضور جن کے پاتل کان نہیں جڑے نوڑن پیا دھکن جے لا تے تو ظاہر کیو تھے حضرت جابر فرمائے تو مو ڈٹھو تو حضور جن دے پیٹ کے پتھر بدھو پیو ہو بھکھ ہی بین دین کو کھادو نہ ملیو ہو मूं चयो त जाबिर जे अॼु साईं जन खे ड्रव न कराईंदे कॾहिं तंहिंजे करे मां घर आयुसि घर वारी खे चवनि त कुझु आहे खाधे पीते लाइ इहो छेलड़ो नंढड़ो आहे ॿियो टे चारि किलो जवन जो अटो आहे हज़रत जाबिर थो फरमाए मूं चयो मां त इहो अटो ॻो ऐं छेलड़ो कुही थो ॾियां हिनजो ॻोड़ चाड़ त मां साईं जन खे वठी अचां बीबी सगो वरी अर्ज़ु कयो त चारि पंज माण्हू हुज़ूर जन सां ॿिया बि भरी अचनि खाई ड्रव कनि حضرت جابر آیو حضور جن کے کن میں پیو گال کرے سائیں مجھے تلے تے ہلی مانی کھاؤ دعوت کھاؤ حضور جن فرمائے ڈاڈھا پیا فرما دے چھا چاڑیو تے جی سے چھیلڑو ننڈڑو کٹو تم تے چار کلو جون جو اٹو تو رائے تم مانی جن پان فرمائے ٹھیک آ ونج گھر چاہیں تے جیس تے ماں نہ چاہتے تے بوڑا جو کنو نلا جو جیس تے ماں نہ چاہتے تے مانی نہ پچا جائے اٹو کوئی پیو جو جڑے حضرت جابر روانو تھیو تڑا حضور جن وڈے واسطے اعلان کیو او چھڈیو کو ڈرا الو جابر دی دعوت تے تو او بدھندو پیو ونی گھر چیتا ہو تے لشکر دو چے تو چیو ٹے چار جنا اور جماعت وڈی تھی اچے بی بی سائن حضور جن دے صاحب یعنی انہیں عرض کیا تو پرواہ چھو تو کر جے آن تھا پانی پورا تے کھدا تو چھو تو پریشان تھی حضور جن آیا انہیں کنے میں پانچ وات مبارک جو لوا بھی دہن وات جو پانی بھی دھوں اٹے میں بھی دھوں پانچ ہتھ بھی لاتا اور وہ آنی مانی کو پچائی دا ونیو بوڑ کو کڑھا دا ٹین دا ونیو سمیر صاحب نے کھا دو ڈھو کرے کھا دو حضرت جابر فرمائے دو اللہ شاہد سب انہی کھائی نکتا دا پوہ بوڑے جو کنے میں کرکا نہیں آئی مانی میں اٹے میں کرکا نہیں گھٹتا ہی کا نہیں
ہوں جڑا یہ قصہ پڑھو تے ہم جو کاش اسا بھوجو ہاں تے میں نے شور وے جا بڑو کم ملنا تے غنیمت تھی پیا مزو تھی پیا پر ہویا سو معجزہ برپا پر انے معجزے کے جواب عملی معجزہ جو اسا ٹکو پور ہویا اڑا ہزارے معجزہ ہزارے ہوجو جن زندگی سجی معجزہ تے باقی چھا بچو انہن کے دے حل مو تپوری تمام وڈو موضوع تھی تے ڈگو تھی ویندو حضور جن جا معجزہ جن دے پک قسم ہے ایکڑو معجزہ ہے عملی بیو معجزہ ہے علمی علمی معجزہ حضور جن جو ایکڑو ہے قران مجید علمی معجزہ اڑو ہے جو حضور جن تے ڈٹھو پر تو ما بھی ڈسی سکم تھا تو بھی تو ما بھی پڑھی سکم تھا قیامت تائیں برقرار رہندو لا یاتی الباطل من بین یدی ولا من خلفی باطل نہ قران اج آڈو ہی تو نہ پچھائیں نہ انہیں میں کا پھیر پھار تھی سکن قرآن قرآن انہا نحن نزل نہ ذکر و انہا لہو الحافظون انہیں جے سچائی تو دلیل ہوا تو مکہ مکرمہ میں ونی تو عمرے تھے ایکڑو قرآن شریف بٹھی ہے جی وری جے مٹیاری ہے جے قرآن ساں بھیٹی میں ایکڑے تو بھی کہے جو فرق کو نہ ہو تو کوئی ہوئی مات شاید پرانے زمانے میں گال کہی تو مولی مندی ادریس بھی ترکی ہے اتو ترکی میں جاؤ قرآن شریف چھپیو تھن جو حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ ہتھن سے لکھو ہو جن کی تلاوت کندے شہید تھو ہو پس یقیکم اللہ وہ سمیع العلیم دے آئے یا اینا تے جتے دی رت جا پھڑا گریا تے اوے نشان بھی انیا تے بیٹھا جو تے عکس کرے ریشمی پنے تے چھپیو تھن قیمت وڈی تر 60,000 مشاج ملیو پر اوہ ساگیو قرآن کھڑی جو بھیٹ تو مٹیاری جو قرآن کا فرق کو اکڑے ذرے جو بنے نکر قرآن کی کیت وائے جو کوئی نے پیر پار کرے سکتے وڈے میں وڈو موجود حضور جن جو مجھے تا گھنا تھا پر وڈے میں وڈو موجود حضور جن جو قرآن مجید رب کو فرمائے تو فاتو بی صورت میں مثلی ودو شہداء کو اے قرآن پاک جڑو مثال تھا ہے تلے کھارے بیو اٹھائے ہو ہکی صورت انا تو انا کل کو سر ننٹری صورت آتا ولا سرنا لانسان لڈڑی صورت اڑی جگہ ٹھاہے دیکھا حافظ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ عجیب نقطہ لکھیو فرمائے تو ہک ایک نبی کے دور میں جڑو جہان میں کمال ہو اللہ نبی کے اوڑا معجزہ دینا یہ جہان جو کمال شکست کھائی وجے نبی جو معجزہ متھے تھے حضرت داؤد علیہ السلام کے دور میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں جادو جو زور ہو ولا جادوگر بداری رندا وطن بادشاہ جو پگھاؤ کھائیں وطن جادو میں چوٹ تے ہا رب موسیٰ علیہ السلام کے اڑا معجزہ دے نال جادو شکست کھائیو حضرت موسیٰ علیہ السلام جا معجزہ متھے تھی پیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دور میں طب یونانی جو زور ہو وڈا وڈا حکیم پر رب سائیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے اڑا معجزہ دینا جو مادر زاد اندھے جو علاج حکیمن وٹ کون ہو مردے جو علاج حکیمن وٹ کون ہو کوڑ جو علاج حکیمن وٹ کون ہو اللہ جو نبی ٹکی پھکی تے نہ پر وہ ہتھ کھڑائے تے تندرست تھی پے تے جی اے معجزہ بین جو جے ہنر آسے ختم اللہ جو معجزے جی نبی دی سرسی تھی پے حضور جن دے دور میں حضرت داؤد علیہ السلام کے دور میں لوہار کے کم جو زور ہو رب وری داؤد علیہ السلام کے اڑو معجزہ دینو لوہ کے ہتھ پھلائے تے گوئے لٹے وانگر تھی پئی یہ وڑے استانے جو ورائے حضور جن کے دور میں فساد بلاغت عربی جو چرچو ہو مرد شاعر مائیں شاعر حسان بن ثابت شاعر خنسا مائی شاعر سیرت ابن حشام میں لکھلا تو حضرت جڑا ابو تا عبد المطلب حضور جن جو ڈاڈو وفات پیو کرے تڑا چھ دھیرو ہس 11 پٹر کن بارا لکھیا ہے چھ نی دھین کے گھرائی ماں مری ونیا تے کی مر سو چاندیو سیرت ابن حشام میں لکھلا تے ہک ہک دھیو اوتے جو تے مر سو پڑھی بدا تے تو بابا تو جے وفات غم تھیندو ماں ہی چوندس شہر میں تھی بدائے پئی مایو شاعر مرد شاعر رب سائیں حضور جن کے اڑو کلام لینو
جو شہر کو پجی نہ سکیو وڈا شاعر بھی ماتر جی ویا اتے میلا لگدا میلن تے شاعر لکھ گائیندا شہر پنجا اوے لکھی کعبے میں ٹنگیندا جے جو پہرو نمبر اچے مدرسے میں پڑھائیندا سب المعلقات ست لڑکل لڑکل مانا ان کی شاعری کعبے میں ٹنگیندا تے ہن فرسٹ پوزیشن کھیا پہرو انعام کھیو اڑے دور میں حضور جن چیلنج کر دفاتو کی صورت میں مثلی ان جڑی صورت کا آنے دکھاری پر کہیں کے بھی جرت کون تھی کہیں کے بھی طاقت نہ تھی پر قیامت تائیں کے کی طاقت نہ تھی دی جو تا کادے رب جو کلام کادے بین مثلا گلو آئے کرو ہکڑو آئے گلاب جو گلو پیوری آنے کپڑے جو گلو اٹھائیں دا ہے پنے جو گلو اٹھائیں دا ہے پر تمہاں بھیٹے دسند ہوتا رب جو کاری گیری وارو گلو پیوہ کپڑے پنے وارو گل بھی ہوا مانو روبوٹ بٹھائیں دان جپان وارا مسونی مشین جو مانی مانو رب جو ٹھائل مانو بھائی کارے رب جو مانو کارے روبوٹ وہ تو کم ہی نہ کرے سکندو کو مکھے کڑے بدائے تو روبوٹ مہمان ہوتل دے بھی آرے روبوٹ تو وہ روبوٹ مانا مشین جو مانو جو کو اچھے تھے سلوٹ کرے وری ہتھ بھی دیئے ایکڑے مہمان کے جو ہتھ بھی نہیں تو مشین تھی بس خراب جو ان کے مروٹو جو بھی نہیں تھے چور تھی سجو ہتھ کاڈے مانو کاڈے مشین جو مانو یہ تو تھے ہی نہ سگنو نہ کسو رب جے کلام سا مانو کوشش کیو ابن المکفا وڈی کوشش کی انہے چا تو مجھے خرچ تا بھریندو قران ما تو ٹھائی کوشش کی پر چھان مہینن کا پورا ٹھاؤ تو پنن جا ٹکڑا پیا اکھر کو کون ہوتی ماں ٹھائے چواں تو پر قرآن کاڈیا کاڈے ہی مسل مقذاب حضور جن دے دور میں نبوت دی دعویٰ کی تولے اسدی اسودا نسی اڑے قسم جا مانو پیدا تھیا جن بناوٹی کوشش کی نبی بنانے نبی تھین جی حالانکہ حضرت سے بیرارا فرمائندا تے بچھیوں شہادت ہے نبوت یہ کسب ہی کونن محنت سے نہ ملے کہ رب عطا کرے لکھ نفل پڑھے نبی تھی نہ سکن کیڈا حفظ قرآن کرے پر نبی تھی نہ سکن ایں بے شہادت کترا بھی جہاد کرے پر شہادت ہن جے ہتھ میں نہ جے کے نصیب کرے سانجن فرمائندا بیروارا تے جے اللہ نبی نہ کرے سے پان کے نبی سڈائے تے مرتد تھی کو نہ سکندو مرتد تھو قتل دے لائق اللہ شہید نہ کرے پر پان کے چھرو ہونی شہید کرے تو آپ گھات شہید تو کون تھی نا یہ بئی عہدہ رب جن کے تقسیم کرے دیا انہیں بھی تھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جن کے خلاف انہوں نبوت کی دعویٰ کئی نبی ان کے منو تھا پر مسلم بھی نبی انہیں وری پنجا ہتھ گھڑیا تھا ہے وری بدھائے تو تھے مجھے قرآن صلاة شريف اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم قالوا چٹ کو بدھایا تو کیا پہ اٹھائے وہ سیرت یہ کتابن میں بھریا پیا ہے یہ تا منہ تے سورت لتھی آنی سورت فیل ان قران میں سورت ہے تا الم تر کیف فعل ربك باصحاب الفیل ہو رساب چے منہ تے لتھیا الفیل مل فیل وما ادراك ما الفيل ذنبه كثير وخرطه طويل ان قران تو ٹھے مانا چاہے ہاتھی واج واتیا ہاتھی ہو تو چاتی دو پوچھ چھوٹو سونڈ وڈی مان جو یہ تو بارن کے خبر ہاتھی جو پوچھ ننڈو ہو تو سونڈ وڈی ہو جائے قران کیا تھی مانا یہ نہ ٹھے ہو جو ہنا وری بیو پیو ہنے تیل ہاتھ دا تے ہاتھ دا لہار ساتھ ہاتھ دا ارسا وطاہنات تہنا والعاجنات اجنا والخابضات خبزا واللاتمات لکما والعادیات جے صورت ہے پانجو میں اٹھائے مانا کہڑے انہیں جی قسم آنن مائن جو جے کے پوکھ جو گاہے قسم آنن مائن جو جے کے گاہ ہوگا ہے انہیں جو دھار کر قسم آنن مائن جو جے کے اٹڑو جو پی ہیں قسم آنن مائن جو جے کے مانلی جو پچائے قسم آنن مائن جو جے کے گرہڑا کرن جو گاہے مان جے مانن جو لج تو ڈوڑی بن جان کے کھن کھو سی اجے تو قران کی تھی ہو تو کوشش مانن کیو پر لا یاتی الباطل من بین جدی ہو نہ خلف باطل نہ قران کے آڈو ہی نہ پوچھو الحمدللہ
ان امت جو رب جي کلام سان وڏو تعلق ان سال وفاق المدارس جي کي قران جا حافظ ٿيا وفاق المدارس گھڻا آهن اسان جو دھارا شيئن جو دھارا بريلين جو دھارا اهل حديث جو دھارا پر جيڪو اسان جو وفاق المدارس آهي ان ۾ هڪڙي سال ۾ جيڪو هينئر گذريو 14,000 حافظين قرآن جي ٿيو ۽ جيڪي قرآن جا ڇوڪرا حافظ ٿيا 76,000 گھڻا امتحان تي ڪون ويندا آهن پر جيڪي امتحان پاس ڪيون 76,000 جن عربيءَ جو امتحان ڇوڪرن ڇوڪرين 4,00,000 الحمدللہ ہن امن جو ہن امت جو وڈے میں وڈو تعلق شہر شہر میں گوٹھ گوٹھ میں قرآن کی تعلیم ہلے تھی ہن جو تعلق جہان میں کو بھی کتاب ایترو کون تھو پڑھی ہو جے جترو رب جو کلام قرآن پاک تھو پڑھی ہو ننڈو وڈو کیڑو مجرم گنہگار ہن کے عشق اللہ کے کلام سا عشق مو ہٹ آیا دوست مولوی صاحب خدا بس ملتان جو خیر المدارس جو استاد پیر سن مان ہانی تو گزارے با ہن جا وار بھی سفے کتاب جو موالی ٹکیو اساں وٹ کراچی ہم موٹے تب مہمان جے ونجے تب مہمان مکھے ایک ڈڑی لو جے مول بھی جی نقطہ بتاؤں بتاں ہیڑو پیر سن مانو استاد مدرسے جو سب خیر المدارس جو بدھا یہ حضور جان فرمائے تے جو قران جو حافظ تو چے ان جے پی ماں کے سونو تاج ملندو ذوہ اشد من ذو الشمس جے کہ سجے دے روشنی کو روشنی نے کی وڈی ہوئی مجھے دادی سمے ائے مول صاحب مکے چا تو جے کار نے حافظ جو سوٹیوں کھائے حافظ تاج وری پرن سمانس کے ملے مارو ہے کھائے ائی تاج وری ہونے کے ملے کیو چا ہے اجا تو جو سال صحیح ائے تی تا اب یہ ما جو اخلاص اعلی ہے ہڑے دور میں مجھے بچو قران جو حافظ تھی تنجے کرے انہن جی اخلاص جے صدقے حضور انہن جی رزلٹ تا ملی ملائے چھ خدائے چھ تو انہن جی لاتا تا جو ایوڑی تھے ہو پیو باقی حافظ جی خبر کانے دلے گھنا سال کا تو پڑھندو اور وسارے چھڑی دو تنجے کرے انہن جی رزلٹ پینٹنگ میں انتظار میں ہوں تو سجاد دے تے چوندا سے اقراھا وقت حکما ترت ورت قران پڑھندو ونی چڑھندو ونی جس تے یاد تھے تے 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 منظر یہ وسری ہوتے تو چاہے پانچ قسمت ہو جاس مولی صاحب آپ نے ایک بتایا ہے میں دو بتا دیتا ہوں بتاؤ مجھے قرآن شریف میں اللہ تعالیٰ فرمایا لیست التوبۃ للذین یعملون السیئات حتا اذا حضر احدہم الموت قال انی تبت الان قرآن شریف میں رب فرمایا گناہ کندے کندے سکرات جو ٹیم آئے انہیں ملے چاہے تو مجھے توبہ یا توبہ لاڑ قبول کا نہیں یا توبہ رب وٹ قبول کا نہیں مکہ دی آئے قرآن میں مجھے رب آسان جے سندھ جو عالم آ مخدوم داشم ٹھٹی رحمت اللہ علیہ انہیں جو کتاب بنا علیہ السلام پرانی سندھی میں منہ نہیں سندھی میں کہو انہیں میں لکھے تو یہ کافرن مشرکن لایا کلمے وارے مومن جی تو بس کرا تو میں لب قبول کر جی یہ تو میں نے آج سنا ہے اجو کیا یاد کرو گے دوسرا بتاؤ مجھے ماں حضور جان فرمائے جو قرآن یاد کرے وسارے تو کبیر و گناہ تھا کیا ہے حدیث میں مجھے بر مخدوم اللہ ٹھٹوی رحمت اللہ علیہ بنا علیہ السلام میں لکھوا وسارن مانا ڈسی بھی پڑھی نہ سکتا ناظرا پڑھے تو ان کے وسان جو کبیر گناہ کو نہیں صغیر گناہ ماں قدرت واعظ میں ایکڑے میں گال کیا پیو مولانا میر محمد صاحب میر اکوارو گڈ پڑھایو حجائے تو بھائی ویندو کڈے تے پہرے مو وٹ ضرورت ہے جڑ تو جے ملن دی سکھ لگن جا او بیٹھو واعظ کا مکھے جی تو حافظن کے قران وسان دی ہوشی تو دی چے تو بھلی یاد کر بھلی وسارن مول صاحب یہ نہ ہے ماں حافظ جو پی بایا ڈاڈو بایا مکھے تجربو ہکڑا حافظ اڑا ان ذہن اچھو بھلو جن جے کرے 6 مہینے میں قران جو حافظ تھا تھے کہ سال میں یاد تھا کر کہ 1.5 سال میں یاد تھا کر پر ہکڑن کے ذہن کو نہیں وچارا ذہن گھٹ ہو جانے جے کرے چھڈے بھی کون تھو
یا دکھے سے کون شہدات پر میں مدرسہ حسینیہ ہے اتے ہر سال ما بین دو ہے اگے بین دو ہے کہ حافظ ہوتے اڑا باہن جو کو استاد جنگل ہے کہ ستو سال یاد تھی نہیں کندے تھی ہوا یاد چھے سے کون تو ذہن اتھا سے کون کو پر چھڑے سے ہے تو کون تو یاد کر ہوا اور پچھرہ جو نتھو چھڑے سے انہی لائے تو کانا کا اصول تک ڈھو نا جنہیں بھلی جنگ یاد نتھو دے تو وسری بھی لے یک دم جن کے ذہن کو نے انہوں کو پیہندو کو نے اے مو تجربہ کر ڈٹھوا اس کو لگوں کس آئیں دو ہوا جنگ پان کو نہیں دو جو پانی دے تو چھوک کس آئیں دو وہ سوٹن کو پری جنگ ہتے مانڈسا مسجد میں بنیا تھا ایکڑو چھوکڑو مسجد جی فراسی میں جو ستو تھے اسور جو اتھائے میں چھوپ رہے کے ستو جیسے ہی مکہ پڑھ اچھے کون تھو گھر تھو بنیا تھا بابو کوٹے تھو تو بنی مدرسے مدر سے تو وہاں تو استاد کٹن دھاتا تو کہ پڑھانا نہ تھو جے تیجے کرے مسجد میں جے لکھو آئے مونہ جے مائٹن کے گھرائے بھائی کہ لو کار تھا کہ پوچھا کرے گے چاہتا ذہن تا اللہ یہ تقسیمان ہے تڑے ماں مدر سے میں استاد ہے کہ پڑھانا وارا ہوں دا ہن اسکول میں یہ تو چھوکرن کے عزت نفسا انہوں کے مان ہوں جے مجھے خوار بنک اللہ کہ اتھی بھی پکو کر ہن جے کہ نہ تھو جے پہ یہ بھی ہندو صحیح بٹری سال موں بھی پڑھا ہوا چٹری سال وہ یاد کو رکھا دو رکھو پاڑے وارا نے ڈسکن دو کہ کھلن کے لڑا تھا موں جو بیٹھو آ انہوں نے عزت نڑے تھی یا ضمیر ہونا کے بھائی ہونا کے خبر آ تو مکھے اس کا بھیج تو پہ میزہ تے بھی پھر کہ چاہ چاہ انہوں نے سب کچھ آنے کے مکہ وائے کر مکہ ہر چھوکر ہونے یہ تو زد و دھائن ہوتے ہو تو جھیڑو مچان ہوتے ہو تو اب بھوان تو ہونا نا دیکھو چھو تو ہونا یہ اصول ہے نا استاد یہ جا قانون نہیں جا انہوں نے عزت نفس تھا پرانے زمانے میں مثال ہوں بھیرو تھو جا رہا جو تو مل تھا دیر سا اگے ایکڑو نقطو تاں کے بدھا ہو حضرت سے حماد اللہ صاحب حالی شریف آ رہا انہوں نے وٹ کہ عرض کے دسائیں فلانے مولی یہ جنازو پڑھا رہا پر جنازے نماز میں گھل جی پیو بزرگن فرمایا تھا پٹرا مرم تھا دیر دیر سان ہر ہر مرم تو جنازو کو نہ وسرے دیر دیر تھا مرو کرے وسرے تو ہوجے ملوں تھا تو وسری گل ہوجے جی ورنہ تا حضرت عبد المجیب صاحب حضرت عبد الحفیظ صاحب پئی جنا سائیں میرا سبق دے دیر تھا آیا سبق پڑھ جی کو پوتا بیٹھا اچھو دیر گیا چھا جواب دے خاموش جو ونیو اندر مسجد میں انجن ڈاڈا دفعہ اٹھا وے کرے جرے مسجد میں اندر ویا تے سائیں بین شو ما سزا دینی مان کو اندر کنے نہ کرے عزت جو سوال ہے نا ان کے عزت تا ان کے خلق کے موت خوار تھا کہ ذہن پاڑ کڈ ہوں ان ذہن تے اللہ دی تقسیم ان کہ گھٹ دو جے کہ ود دو جے انہاں دی عزت جو خیال جے کو نصیب ہوندو وہی پکو کندو پڑھا چھوٹے نے کٹڑا سا کچھ پہنچ سکدا ان جو ڈو ہو جائے تو پوتا کٹو بدا کھلا کے تا کٹے سکو تھا گار دین تا کٹے سکو تھا باقی غصہ ہے تو ان کے پڑھن نہ تھو تڑے تو وچاڑو نہ تھو جی اسکول تو مجھا بھائر قرآن پاک جے حفظ جے لا ان امت جو وڈے میں وڈے شوقا عشقا پڑھن لا عشقا اگے ما تا کے بدھایو تے بیر شریف میں جوانی زمانو ما وس تو تے کڑو پیر سن وچاڑو ہتھ بھی ڈکن سی پیا وضو کرے مسجد میں جو قرآن کھولے سٹر سٹر تے کھولے بھی جائے اللہ سہی تو سجی چاہیے اللہ سہی تو سجی چاہیے ماں جی پاس ہوا تو ماس ماں جائے دارا تو پڑھے لکو نہیں کو یا ماں پڑھے لکو نہ وہ بھلا رہی ہے زیارت کو نہ کیا جا ماں روزانہ کھولی دو آیا ماں رب جے کلام یہ زیارت کندو آیا تھکی جی پاندہ ہاں دا پوتے چھیتے ہوئے جنو آیا سٹر سٹر تے جنو اللہ سہی تو سجی چاہیے یہ عشق یہ محبت یہ ان کے مجبور تھی کرے کو تھے جے ماں روز ہترو دور کو نایا کو تھے جے ماں ہترو دور کن دو آیا کن کے تورے نبھاگ جو شیطان ویہن کو کون نہیں دو وہ جتنا تو باہر سڑ نہیں جاتا ہلو کم کارا پر قرآن پاک دا ہن مت جو کو عشق با ماں سمجھا دو دنیا جے ملکن میں پاکستان جے طرح حافظ کیا وٹ کو جے طرح ہتے مسجد میں حافظ ہے نا سا وٹ کیا وٹ کو الحمدللہ یہ تعلق ہاں سور فاتر جو آیتوں پڑھی ہیں وہی کچھ بیو حصہ بھی میں بیان کرے وجہ سلاد شریف اللہ صلی اللہ علیہ سیدنا
محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم. فرمائے تو ثم اورثنا الكتاب الذي استفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه. تعلق قران سان اٿس تعلق جا ڪيترا قسم آهن. هڪڙو ڪن عالمن قرآن پڙهي عالم ٿي ويو، ٻيو متعلمن شاگرد ٿيو، ٽيون حافظ ٿيو، چوٿون ناظرا پڙهڻ وارو ٿيو، ۽ پنجون پڙهڻ جي کوشش ڪري ٿو پر اچيس ڪون ٿو، تب ڇڏي ڪون ٿو، پاتائب ۾ پڙهي ٿو، ٻيو ڪو پٽ کي ٿو پڙهائي، تو ڪو زيارت ٿو ڪري. قرآن جي اهي سڀ تعلق جا قسم آهن. فرمائے تو ثم اورثنا الكتاب الذي نصفنا من عبادنا. یعنی قرآن سا تعلق وارے جو پنجو کمال کونے رب تو فرمائے مو چونڈے ان کے چونڈیو ان قرآن جے تعلق لا ان کے مو چونڈیو جے کو دو روزانی سپارو دور جو تو کرے پنجو کمال نہ سمجھے جو رب جو کرم سمجھے جو ان کے نصیب کرے ان کو کم ورتے روزہ تو ما رکھنا ہے ترائیوں تو ماں پڑھنا ہوں پر رب قرآن پاک میں فرمایا لتکبر اللہ علی ما ہداک روزہ جی ہے تو بیان کرے پر مت وڈائی رب جی بیان کر جو تو جڑے گوسو کے نصیب نہ تا تو رکھی نہ سکیا نماز پڑھی فخر نہ کر تو ماں نماز نمازی آیا پکو شکر نے مالک جو کر جے تو کہ سجدو نصیب کرے جے تو کہ اللہ دے گھر میں آندا واعظ بدھی فخر نہ کر اللہ جو کرم سمجھ جو تو کہ نصیب کرے تو کہ تے ٹھیکے آ گیا حج کرے آیا فخر نہ کر تو شکر کر جو رب تو کہیں زیارت نصیب فرمائے زکات تو ڈنی تو جو کمال کو نہیں اللہ تو چھکے یو کم وردو آ اسا کو سو ما اسا کو چاتی دو آ پر رب کریم جو کن کے حافظ تو کرے کن کے عالم تو کرے جان ہلے پیو ٹھیک آ تو کم ہے بے ہلندڑ آ ہی چھکو ہلندڑ ہر مسجد میں قرآن پاک جے انتظام آ ناظران جو پڑھائیے جو ائی مو تجربو کر ڈٹھو آ छोकिरो न को क्रिकेट जो शौक़ीन हुजे नंढड़ो ऐं सियारे जे मौसम में साधुराई उथे बाल बेट पियो आहे खट हेठां वञा थो खेॾण त मां न छॾींदसि चुमका अञा देरि आहे सिजु कोन निकितो आहे थी आहे ॿार पर जॾहिं मस्जिद में क़ुरान जो सबक हूंदो त इहा ई अमड़ पटे उथारींदसि वञा इहे सबक वठी आहे क़ुरान पाक इहो इश्क आहे इहा मोहबत आहे जंहिंजो हिन सां فرمائے تو ثم اورثنا الكتاب الذي استفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ان تعلق قران سان اثر مولوي ٿي ويو حافظ ٿي ويو 6 ڪلاڪ دور جاب ڪري ٿو هي سڀ ڪم ڪري ٿو ترايو پڙهائيندو آهي ختم به پڙهندو آهي سڀ ڪجهه ڪري ٿو پر ظالم لنفسه پاڻ تي مڙي ظلم ڪري ٿو ڪن تي نه پاڻ تي ڪهڙو वञे थो हैदराबाद हिते केरु सुञाणे कोन थो मटियारनि जो दीदार कंदो हलां पोइ ॻोठ वञे थो ॻाढ़ो रूमाल मथां विझी पाण खे सूफ़ी साबित कयां या वरी वञे थो सफ़र में त निमाज़ माफ़ फजुर जो सुतो पियो आहे त निमाज़ ते उथे कोन थो उथारण वारा फोन कनि था पर उथे कोन थो इहे ओणायूं पाण ते ज़ुल्म आहिनि ॿिए ते चुगली कोन थो वणे ॿिए जी गिला कोन थो करे ॿियनि जो हक़ नथो खाए पाण ते त ज़ुल्म करे थो न इहो पाण ते ज़ुल्म आहे जो माण्हू हाफ़िज़ थियो निमाज़ कोन पढ़े मौलवी थियो निमाज़ ते कोन अचे सफ़र में त असांजा चङा भला कोन था पढ़नि इहो थियो ज़ुल्म पाण ते रब हिकिड़ो क़िस्म इहो थो ॿुधाए ज़ाल मुल नफ़्से पाण ते ज़ुल्म कंदो आहे ॿियो महीनो मुक त अचजे विच थरो आहे विच थरो माना पंज कलाक क़ुरान खे पंज कलाक दादागीरीअ खे पते रांग छटण न वटण भोग चर्चा हुन हुन सां खेचल अहिड़े क़िस्म जा अधो अधु थो विरासत कर मुख़्तसिर अधु टाइम होॾे अधु टाइम होॾे अधु रहमान ॾे अधु शैतान ॾे ॿई पासा हिकु जहिड़ा वेही थो ऐं टियों आहे मिनहुम साबिकुम बिल ख़ैरात ॿियों आहे रुगो नेकीअ जो कमु मां हाफ़िज़ आहियां क़ुरान जो मुंहिंजो कहिड़ो कमु दादागीरीअ सां मुंहिंजो कहिड़ो कमु आहे निमाज़ छॾियां मुंहिंजो कहिड़ो कमु आहे जो बेहयाई कयां मां पंहिंजे हयाव सां हलां थो रब मूंखे क़ुरान नसीब कयो आहे हुनजी नज़र खां इहो थियो साबिक मिल ख़ैरा हाणे तबका थी पिया टे तालुक क़ुरान सां
قسمت ہی پیار ٹری فرمایا تو ذالک هو الفضل الكبير یا نا ٹرنی جے مطارب جو فضل جو انہوں نے قرآن نصیب کہیں جنات عدنی يدخلونا رب فرمایا تو ٹرنی جے ما جنت میں ضرور موکلی جو قرآن تو ٹرے تا مانا صلاح سنے اتنے صلاح سے اکھر کونے فرمایا تو يدخلون جمع جو سیوا قرآن نے فرمایا ٹرنی کے جنت میں داخل ضرور کر دو تو تاں جو اے دادا گرو نماز میں چھڈے اے او یہ جنت میں کیویں ہو حساب کتاب چھٹو او اور کن میٹ چھٹی اے جنت میں ویندو ان جا جواب بہ ایکڑو ایتھو ہی اے جنت میں بجن جو ہتے ہی اللہ تعالی توبہ نصیب کند پوڑو تھی دو نا کن جواب دئی ویندا نظر جھٹی تھی ویندی او حسایو کرے پان بھایا کند جے حضور جن فرمائے تے ٹرے ماہو اڑان جن کے آخرت میں اللہ تعالیٰ رحم کی نظر کھڑے نہ نیاری محروم ہوتا ایکڑو شیخ ان جانے پوڑو تھی ویو پر لو جن تو چلے دیدار بازی نہ تو چلے عضوا چھڑے ویا پر ہے نہ تو مڑے ایکڑو یو بیو سنیو بھائی ہو جائے ائی وڈائی کرے ہلے کیسا خالی ملک لے کے مرس جو ملک جو والی ٹڑائے پکڑے ہلے ٹیگر کرے ہلے اینو تاڑے ہلے اچھا تو کچھ کون انہیں تے پھر رحم جی نظر کرے نہ نیارے کیوں ہو جے بادشاہ برگا رہے کوڑ تو تو بادشاہ تو جو کڑو کما کوڑا گالانے جو ٹرنی پی اللہ نظر کرے نہ نیارے پر ہن کے ٹرنی مانو جے اللہ رب تو فرمائے میں جنت میں مکو جی پہلے ہوں جنت میں ونجن جو طریقو یہ ہوا جو اللہ سے ہی تی تو بہن نصیب کن پوڑو تھی دو پوچی گئے دو مسجد میں آنی اللہ اللہ پیو کن دو قرآن میں موہد گناہن کو توبہ بس تھی وئی مثال ماں دیاں جھٹ سمجھ میں اچے گلستان میں شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ نے جو گلستان بوستا موں کا سندھی میں ترجمہ عجیب واقعہ انہوں نے مجھے یاد دیتا ہے تو تا مشہور آدم دنیا میں شاہ انور شاہ کاشمیری رحمت اللہ علیہ مولانا محمد قاسم نانو تو جو شاگرد جن کے دستار جو محل استاد پانجو پٹکو پانجو لاہے انہیں کہ مدر سے جو پٹکو نن نہیں پر پانجو پٹکو لاہے انہیں جو مکھے دے رکھے استاد یہ وڑی عزت تھی وہ تو جائے تو ماں ہر قسم جی فارسی جو کتاب لکھی سکا تو پر گلستان جڑ ماں نہ تو لکھی تو انہیں گلستان میں لکھے تو شیخ سعدی پانجو تو حوالے جوانی جو زمانوں پڑھاؤں پہ مدر سے میں استاد ابن جوزی وقت ابن جوزی 595 دی وفات آتا من چھ ہجری ودن کتاب جو لکھا تفسیر زاد المسیر 9 جلدن میں انہیں جو تلبیس ابلیس انہیں جو کتاب سید الخاطر بن جلدن میں انہیں جو کتاب کترن کتاب جو مصنف بزرگ مشہور عبد الرحمان بن جوزی آدھی جو تو انہیں وٹ پڑھو کیا پر آسان جی عادت رات جو بدھوں تو پاڑے میں راگ ہوا تو وہی مدر سے مجھے استاد وجہ گھر اساں وری ان کا راگ دی کچے میں گیا صبح جو استاد کے دا ملے اے راگ دی استاد گھرے آ کر شرم کو نہیں مکو دی ہے جو کال کال نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات جو راگ دے بیٹھا ہے ایا کو نہیں گھڑی دبڑا ٹک دے پر ہن تو کچھ ساگیو گن ساگی کو ہڑ اساں وری ساگی دے راگ ہی محفل دے ہلیا ونا استاد بزرگان چھوٹی تو کون آڑی پر گھنے ہی تانا مہنا ڈاڑا ڈی لو سدھریا سو کون یہ عجیب اتفاق جو دے گویو آئے ہوگا ہیں محفل راگا جی تھی استاد جو گھر رہے تھا پٹکا پہ دیا جا رہے سنے راگا کوٹ ہو جے جو داری انہیں کوٹ میں راگ ہو جے انہیں کوٹ وارے اندر ہو دروازہ بند کر جا جا بابا راگا جی ادبا کو اتھے نہ خاموش سے بدھو اباد اپنی بدھو سادی تو لکھے تھا جڑے نے گائن پہری پٹ پلٹو ہوں ماں سمجھو تو شاید ماں مری ہوئی تھی پار تو کٹے پیو نہیں جڑے بیو پلٹو ہوئی تو ماں سمجھو شاید موت یہ سکرات کھان کھون گرو تو لگے اس کو سکرات بے سرو راگ کرائن وارے کی جملہ دروازہ کھولے تھا کہ مطالعہ کے دیر تھی مطالعہ ہانی کو یاد ہے چپ کرے ہو حجور جی بانگے نہیں کو در کھولے ہانی مجبورن بیٹھا ہوں جب ان کپا دے بھلا تا کنن میں بھی جاؤں کپا کے روائی چپ کرے بتو بات ابو دو
એને જોર પે પડે લેટ આધીએ કાપરે મુલે તે કાવડ પડે છે અહીંયા બાંગ ન થોડે જ્ઞાન છૂટે કેવી ભીઘી રાત થી હોય બેસરો રાત ખોટા ન કોને લેટ બાંગ આવી દર ખોલ્યા સાદી પાણ તો લીખે પે તો માં પટકો લારે પછી ગાયણ યાદો રખે ભટારા નહીં ઘણું પર માયા મિસ્કીન માણ પૂછ્યું કોને એ પટકો તો કે ઇનામ અમે આવ્યો બહાર નીકળતા છું તો બેન શાગીર્દન જો સાદી તો ઇલમ જી પગડી બેસુરે ગાયણ કે સુરી લાગે રૂપિયો કોની નો માજે માજે નહીં હું વડી કરામત રહી કેળી યાર ઉસ્તાદ ઇબ્ન જોદી હેતરો વાઇઝ કરનો બુઝુર્ગ માણ પર સુધર્યા છું કોણ હિન જે ગાયણ સમા રાત કસમ અપેખે અંદર આગત કોને વજો ઇન જી કરામત વડી ચે બી ને જો તો લહે વધી કે પર હિતે ઈ ને કે તો બન થી પ્રભુ કરે છે એડી તો કે દીન દસ હિતે પીછે માન થીનો રોઈ રડી કે રબ કા માફી વઠનો હિતે ઈ જન્નત જો હકદાર બનજી વીનો ઈ આહે હિતે કન મેટે કબર મે થી દસ કન મેટે દોઝખ જે થી દસ નેટ વીદો તો જન્નત મે કલ મે ગોજે કલ મો પડ્યા મન કાલ લા ઇલા ઇલા લા દખલ જન્નત જન્નત મે વીદો જરૂર તેજે કરે કુરાન પાક સાં તાલુક વડી ગાલા વડી એકલી નેમત આ વડી ગનીમત આ જેત્રો થી સકે માણો ને જો બચ્ચન કે કુરાન પાક પઢાય અજો કે દોર મે અસાવટ તે ઇયા પહેતી કોન હોતો સુબ અસાણ ઉસ્તાદ અહીર પ્રાઇવેટ સ્કૂલ હે પ્રાઇવેટ સ્કૂલ મે 5 સાલે જે છોકરે કે બે હેડો ઠેલો કિતાબ મે લખણ વિચાર કુબો થી તો હલે 6 સબ્જેક્ટ ही बिफेर कजा ही बिफेर कजा ही बिफेर कजा हितो वनी तो सब को फेर करे पर शाम जो ट्यूशन ते वन जाए सुबह जो साज रो हथ मो धई स्कूल जरा थेलो खण जाए कुरान पाक जो टाइम उने के मिले कोन थो हां कोशिश कदव तो बच्चन के कुरान पाक की तालीम जो असा हन तालीम जा इंकार ही कोन पर रब बच्चन के कुरान की तालीम दियो न तो सुभाणी चोला हावला अजलुना हियर तो वदो कह रुपया कयो मां हिकिड़े जे लाइ कसल अंबिया खणी वियुसि छोकिरो तुंहिंजो स्कूल में पढ़े थो मां उन लाइ तोहफ़ो आंदो आहे सिंधी अचे थी गांधी छा पढ़ंदो हाणे इंग्लिश मीडियम पढ़े वेठो उहो अचे उहो बि कोन पियो पर इंग्लिश मीडियम आहे सिंधी कोन था पढ़नि मां त खणी छॾिया पर इब्राहिम जोयो गुज़ारे वियो वॾो कम्यूनिस्ट कॉमरेड उहो बि चवंदो सिंधियो पंहिंजे ॿोलीअ ते रहम कयो तव्हां पंहिंजी ॿोली पढ़ो कोन था उथंदे तव्हांखे इंग्लिश मीडियम लॻो आहे पंहिंजी ॿोली पढ़ो पोइ तव्हांखे जेको वणे थो पढ़ो पर क़ुरान जी तालीम जो सिंधी तव्हां पढ़ो इहा त बचनि जे लाइ लाज़मी शइ आहे हाणे उहो दौरु आहे जेको निमाज़ ते बि केरु नथो अचे त परवाह कान्हे सिटीज़न में मुंहिंजो दर्स हूंदो हो मां सम्झा थो त 12-13 साल मां उते बि वियुसि छोकिरो हिकिड़ो बि न वरी होॾे ख़ैर मस्जिद में छोकिरो हिकिड़ो बि न उते मदरसे जा छोकिरा ॿिया को कोन्हे शहर जा त छोकिरा अचनि ई कोन मां चयोमां न ही छो भला पोड़ा पोड़ा वेठा आहिनि कोन चवंदा इहे छोकिरा बि तॾहिं ईंदा जॾहिं नौकिरीअ तो रिटायर थी अछी ॾाढी थींदी पोइ ईंदा मस्जिद में हाली फिलहाली ॿाहिरि घुमंदा हिते पोइ ईंदा त पंहिंजनि बचनि ते रहम कयो क़ुरान पाक हिननि खे पढ़ायो अलहमदिल्ला सुठी ॻाल्हि आहे जो हिते क़ुरान शरीफ़ जी तालीम हले थी ऐं मां हिकिड़े दफ़े हिननि खां पढ़ा त कई हुई त जेके छोकिरा क़ुरान पाक जी तालीम वठंदा सोमाणीअ जो उन्हनि खे निमाज़ पढ़ण खां सवाइ न छॾे निमाज़ पढ़ाए पोइ छॾे छो त निमाज़ पढ़ण जा पाइबंद थींदा त सुठी ॻाल्हि सम्झी तव्हां सबक़ ॾेई छॾे ॾियो त हाणे पंहिंजो छोकिरा घर वरी निमाज़ वरी पढ़ंदा घर पढ़ंदा ई कोन हिननि जो कमु आहे त हुननि खे इहा तालीम बि ॾियनि अख़लाक जी तालीम बि ॾियनि उन्हनि खे सेखारनि बाक़ी विरसा विरसा जो कमु कोशिश करे न कनि मां केतिरनि जाइनि ते चयो आहे हिकिड़ी जाइ ते टंडे केसर में वाए थियो उते मूं इहा ॻाल्हि कई हिकिड़ो जमाती उथी बीठो की मोली तो अॼु झलियो अथनि सोटीअ खां न त हिते घटि कान हूंदी अथई अलाह खे पारत असांजो क़ुरान पाक सां तालुक नसीब करे ऐं असांजो अचणु विहणु ॿुधणु क़बूल फरमाए असांजे बचनि खे क़ुरान पाक जी तालीम नसीब फरमाए आख़िर दावाना अलहमदिल्ला